پانچ طاق راتیں مغرب سے آغاز ہوتا ہے، سلام ہی حتی مطلع الفجر، فجر کے طلوع ہونے تک یہ رات رہتی ہے۔ جس بندے کو پانچ طاق راتیں ذکر فکر کرنا نصیب ہو گئیں، اس پہ اتفاق ہے کہ اللہ نے اسے لیلۃ القدر عطا فرما دی۔ لیلۃ القدر کوئی چھپی ہوئی چیز نہیں ہے کہ دو بندے بیٹھے ہیں، ساتھ آ کے بازو ہلا کے کہتی ہے کہ میں آ گئی ہوں اور ساتھ والے کو پتہ ہی نہیں چلتا۔ یہ ہمارے بعض لوگوں کے ذہنوں میں یہ بھی تصور ہے کہ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ پانچ میں سے ایک ہے، کنفرم ہے، پوری رات ہے۔ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ہزاروں مہینوں سے بہتر یہ پوری کی پوری رات ہے جس میں آسمان سے روحانی فرشتے اترتے ہیں اور وہ اہل ایمان کو سلامتی پیش کرتے ہیں۔ کون سے اہل ایمان کو؟ جو بازاروں میں ہٹر بھونک کر رہے ہیں؟ کون سے اہل ایمان کو جو جلسے جلوس کے نام کے بد تہذیبی کو فروغ دے رہے ہیں؟ کون سے اہل ایمان جو رمضان کی حرمت کو گانے بجا کے پمال کر رہے ہیں؟ نہیں، وہ اہل ایمان جنہیں اللہ نے اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی، تسیل بدموعی، ان کی آنکھوں سے آنسو بہے، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ۔ یہ وہ اہل ایمان ہیں جنہوں نے اپنے اخلاق سنوارے، اپنے گزشتہ برائیوں سے، کمیوں سے، کوتاہیوں سے عرش والے سے معافی مانگی، دل سے اس کا قرآن سنا، آنکھوں سے آنسو بہ پڑے، اللہ نے ان لوگوں پہ جہنم کی آگ کو حرام کر دیا۔